दो अलग केसेस, दो अलग माली सेटलमेंट्स, दो अलग अकाउंट्स। बहुत से चेहरों से निकाब उतरेंगे। साकिब निसार ने बहरिया टाउन को 1000 अरब रुपए जमा कराने का ऑप्शन दिया। मलिक रियाज और हसन नवाज में से किसने किसको फेवर दी? क्या इमरान खान इसमें कसूरवार थे? सजा जुर्म के लिए दी गई या इमरान खान को प्रेशर में लाने के लिए? सुप्रीम कोर्ट जो हर चीज पर उस वक्त सो मोटो ले रही थी, इस पर खामोश क्यों रही? जनरल बाजवा जो खुद को निजात दहिंदा समझते थे पाकिस्तान का, वो क्यों खामोश रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अहमद। इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में होने वाली सजा के हवाले से हुकूमत और पीटीआई अपना अपना मौक़िफ़ बता रहे हैं। कौन दुरुस्त है? असल हकीकत है क्या? सिर्फ इमरान खान को सजा क्यों हुई? मलिक रियाज, इनके बेटे और फराह गोगी जैसे लोग क्यों बच गए? इस केस का नवाज शरीफ से क्या ताल्लुक है? ये सारी तफसील आप अगले चंद मिनट्स में समझ सकेंगे। ये ऐसा स्कैंडल है जिसमें आपको सब एक्सपोज होते नजर आएंगे। बहुत से चेहरों से निकाब उतरेंगे। इस पूरे केस को समझने के लिए आपको पहले बारी बारी दो केसेस को समझना होगा। पहला केस है बैरियर टाउन कराची का। 4 मई 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने कराची बैरियर टाउन को सरकारी जमीन की अलॉटमेंट गैर कानूनी करार दी थी और नैब को तहकीकात करके जिम्मेदारों के खिलाफ रेफरेंसेस दायर करने का हुक्म दिया था। इसके साथ ये हुक्म भी दिया था कि बैरियर टाउन कराची में रिहायशी कमर्शियल प्लाटों और इमारतों की फरोख्त का जो अमल है उसे रोक दिया जाए। इस सूरत हाल में बैरियर टाउन को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा था। केस के दौरान साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने बैरियर टाउन को तमाम केसेस खत्म करने के लिए 1000 अरब रुपए जमा कराने का ऑप्शन दिया, जिस पर बैरियर टाउन के मालिक मलिक रियाज ने कहा कि वो इतनी बड़ी रकम नहीं दे सकते। इसके बदले मार्च 2019 में 460 अरब रुपए देने की पेशकश की, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कबूल कर लिया और बैरियर टाउन को कराची में काम करने की इजाजत दे दी गई। अदालत ने हुक्म दिया कि बहरिया टाउन कराची 460 अरब रुपए की रकम 7 साल में अदा करेगा। एक साथ में ताखीर पर बहरिया टाउन 4% सूद अदा करेगा। एक पॉइंट बहुत अहम है यहाँ, सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन को यह रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा कराने का हुक्म दिया था। इसके बदले नैब को कहा गया कि सिंध हुकूमत या बहरिया टाउन के खिलाफ आइंदा कोई भी केस दायर करने से पहले सुप्रीम कोर्ट से इजाजत ली जाए। अच्छा, ये एक केस की सजा और तहकीकात है। अब एक दूसरे मुल्क में होने वाली दूसरी सजा के बारे में समझे। इन्हीं 2 सालों के दौरान बरतानवी क्राइम एजेंसी नया कानून बनाए जाने के बाद बरतानिया में सबसे बड़ी रकम जिसके बारे में इन्हें मालूम हुआ कि वो गैर कानूनी है, इसको जब्त कर लेती है। ये रकम भी मलिक रियाज की होती है। दिसंबर 2019 में मलिक रियाज बरतानवी क्राइम एजेंसी के साथ इस बात पर एग्री करते हैं कि बरतानिया में जो जब्त होने वाले 190 मिलियन पाउंड्स या इससे जुड़े असासे हैं, इनके हवाले से क्रिमिनल प्रोसीडिंग के बजाय सेटलमेंट की जानिब जाना चाहते हैं वो। बरतानवी क्राइम एजेंसी एग्री हो जाती है और ये फैसला करती है कि इस केस में की जाने वाली रिकवरी पाकिस्तानी हुकूमत को दी जाएगी। आगे बढ़ने से पहले सिर्फ एक बार फिर समझाने के लिए बता दूं कि 2 केसेस थे। बहरिया टाउन कराची का, जिसमें बहरिया टाउन को हुक्म दिया गया था कि 460 अरब रुपए सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा करवाए जाएं, और दूसरा केस बरतानिया का, जिसमें मैंने जैसा पहले कहा कि नेशनल क्राइम एजेंसी से सेटलमेंट के बाद 190 मिलियन पाउंड्स या इससे जुड़े असासे हुकूमत पाकिस्तान के हवाले किए जाने थे। 2 अलग केसेस, 2 अलग माली सेटलमेंट्स, 2 अलग अकाउंट्स। एक ही रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आनी थी, एक रियासत के अकाउंट में आनी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब सारे मसले में पीटीआई और इमरान खान क्यों फंस गए, इसको भी समझिए। नैब की जानिब से इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ रेफरेंसेस दायर किए गए हैं। उसमें कहा गया है कि बरतानिया से आने वाले ये पैसे वफाकी हुकूमत के अकाउंट की बजाय सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मंगवाए गए। नैब के इल्ज़ाम की तस्दीक एसिड रिकवरी यूनिट के सरबराह शहजाद अकबर के इस बयान से होती है, जिसमें उन्होंने कहा था कि बरतानिया से आने वाले 190 मिलियन पाउंड्स की रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आएगी। इस सेटलमेंट की मंजूरी काबीना से इस हद तक खुफिया अंदाज में ली गई कि काबीना को मालूम ही नहीं था कि ये जो मामला है ये पूरा है क्या। नैब रेफरेंसेस में ये भी कहा गया है कि इमरान खान ने बतौर वजीर आजम फेवर दी, जिसके बदले उन्हें डोनेशन मिला। नैब का इल्जाम था कि ये मामला डोनेशन का नहीं, बल्कि बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और इमरान खान की हुकूमत के दरमियान तय पाने वाले एक खुफिया मुआहदे का नतीजा है, जिसके तहत बहरिया टाउन की जो रकम बरतानिया में फ्रीज होने के बाद पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले की गई, वो बहरिया टाउन कराची के केस में वाजुल अदा 460 अरब रुपए की रकम में एडजस्ट कर दी गई थी। इसके बदले बहरिया टाउन की जानिब से 450 कनाल ज़मीन अलकादर यूनिवर्सिटी के लिए दी गई थी, जहाँ दीनी तालीम दी जानी थी। अब ये बात शायद मेरे पीटीआई के दोस्तों को बुरी लगे, लेकिन सादा अल्फाज में ये सब ऐसे ही है कि आपकी गाड़ी का लाहौर में 5,000 रुपये और कराची में 3,000 रुपये का चलान हुआ है, तो आप दोनों अलग अलग फाइन जो 8,000 रुपये बनते हैं वो जमा करवाने की बजाय कराची पुलिस के किसी दोस्त एहलकार को
تسبیح اور جائے نماز کا تحفہ دے دیں کہ وہ اس سے نماز پڑھے گا جس سے بہت ثواب ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جو کراچی والا آپ کا دوست ہے وہ آپ کے جو فائن کے 3,000 روپے ہیں وہ لاہور میں موجود ٹریفک پولیس کے دوست کے ساتھ مل کر لاہور والے 5,000 والے فائن میں ایڈجسٹ کرا دے۔ یوں وہ فائن جو 3,000 کراچی پولیس اور 5,000 لاہور پولیس کو ملنا تھا، یعنی کل 8,000، اس کو ایک تسبیح اور جائے نماز گفٹ کرنے کی وجہ سے صرف 5,000 دینا پڑا، سیدھا سیدھا 3,000 روپے کی بچت۔ لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے معاملے میں ہزاروں نہیں اربوں روپے ایڈجسٹ کیے گئے۔ اس ریفرنس میں یہ بھی الزام عائد کیا گیا ہے کہ بشرا بی بی کی دوست ملزمہ فرد شہزادی کے نام 240 کنال اراضی ٹرانسفر ہوئی، زلفی بخاری کے نام پہ زمین ٹرانسفر ہوئی۔ اب یہ سوال کہ باقی ملزمان کا کیا ہوا؟ 8 جنوری 2024 کو عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں اشتہاری ملزمان کے دائمی وارنٹ جاری کیے تھے، اور عدالت نے ملک ریاض کے جو ملکیتی اثاثے ہیں ان کو فریز کرنے کا حکم دیا تھا۔ لیکن یہ معاملہ عمران خان اور پی ٹی آئی تک محدود نہیں ہے، اس سب کا نواز شریف کے بیٹے حسن نواز سے بھی تعلق ہے۔ دراصل این سی اے کے سیٹلمنٹ میں لندن کے مہنگے ترین علاقے میں واقع پراپرٹی ون ہائیڈ پارک شامل ہے، جو 5 کروڑ پاؤنڈ کی مالیت کی جائیداد ہے۔ اس کو 2007 میں نواز شریف کے بیٹے حسن نواز نے خریدا تھا۔ اس کے بعد مارچ 2016 میں یہ پراپرٹی حسن نواز نے 4 کروڑ 25 لاکھ پاؤنڈ میں برٹش ورجن آئی لینڈ کی الٹیمیٹ ہولڈنگ نامی ایک کمپنی کو بیچ دی، جو ایک آف شور کمپنی تھی۔ الٹیمیٹ ہولڈنگز کی جانب سے ملک ریاض کے بیٹے علی ریاض نے دستخط کیے۔ اب اس حوالے سے خود ایک بہت بڑی کہانی ہے کہ حسن نواز اور علی ریاض کے درمیان اس ٹرانزیکشن کا جو اصل مقصد تھا وہ کیا تھا، یہ کیسے خریدی گئی اور کیسے بیچی گئی، اس کی جو اصل قیمت تھی وہ کیا تھی، ملک ریاض اور حسن نواز میں سے کس نے کس کو فیور دی۔ اس حوالے سے بہت ساری باتیں موجود ہیں، لیکن برطانیہ میں پروسیڈنگز آگے نہیں بڑھی کیونکہ سیٹلمنٹ ہو گئی تھی۔ لیکن ہوا جو بھی، یہ پوری صورتحال آپ کو بتاتی ہے کہ کیسے اشرافیہ وہ کسی بھی پارٹی سے ہو یا طبقے سے ہو، وہ ایک دوسرے کو کیسے نوازتے ہیں، ایک دوسرے کے مفادات کو بچانے کے لیے وہ کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں۔ اب سوال کہ کیا عمران خان اس میں قصوروار تھے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ کوئی چاہے جتنا مرضی کہے کہ جی ملنے والی زمین پر تو اسلامک یونیورسٹی بن گئی تھی، لیکن آپ پارٹی وابستگی سے اوپر ہو کر سوچیں گے تو کچھ سوال سامنے آئیں گے کہ فرض کریں اگر قبضے کی زمین پر مدرسہ یا مسجد بنا دی جائے تو کیا یہ درست ہوگا، یا رشوت کے پیسے سے مسجد میں اے سی لگا دینا درست ہوگا؟ اگر ہاں تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی غیر قانونی طریقے سے نمازنے کے بدلے میں القادری یونیورسٹی بنوانا درست تھا۔ ہاں یہ سوال درست ہے کہ کیا صرف عمران خان ہی قصوروار تھے اور صرف انہی کو سزا کیوں ہوئی؟ کیونکہ کابینہ کے فیصلے کا ملبہ صرف ایک شخص پر ڈالنا درست نہیں ہے، کیونکہ منظوری پوری کابینہ نے دی تھی۔ اگر انہیں لگتا تھا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے تو انہیں منظور کرنے سے انکار کیوں نہیں کیا؟ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ 14 سال کی سزا نیب کے اپلائی کیے جانے والے قانون کے مطابق میکسیمم سزا ہے، تو یہ سزا جرم کے لیے دی گئی یا عمران خان کو پریشر میں لانے کے لیے؟ اس سوال کا جواب بھی جاننا بہت ضروری ہے۔ لیکن صورتحال کی گہرائی میں جا کر سوچیں تو ریاست کا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں نظام ایسا بن گیا ہوا ہے کہ جب کوئی طاقت میں ہوتا ہے یا سسٹم کو اس کی ضرورت ہوتی ہے تو سسٹم اچھے کاموں میں کرے نہ کرے لیکن برے کاموں میں پوری طرح سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن جب اس شخص کی طاقت اور ضرورت ختم ہو جاتی ہے تو اس کو پکڑ میں لے آیا جاتا ہے، جس سے ہوتا یہ ہے کہ جو اصل مجرم ہے یا اصل جرم ہے دونوں بچ جاتے ہیں، کیونکہ سارا عمل متنازع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نظام میں بہتری کی جو گنجائش ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ نواز شریف کو بہانہ مل جاتا ہے کہ جی سیاسی وکٹمائزیشن کی وجہ سے اقامہ کی بنیاد پہ نکالا گیا۔ عمران خان کو اپنی غلطیاں چھپانے کے لیے بھی جواز مل جاتا ہے۔ ان کے یہ جواز درست بھی اس شکل میں ہوتے ہیں کہ اگر نظام ٹھیک ہوتا تو انہیں تب پکڑ میں لایا جاتا جب وہ یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ مثلا یہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی مثال لے لیں، جب یہ سب ہو رہا تھا تو نیب، سپریم کورٹ، میڈیا سوائے ڈان نیوز کے، کیونکہ وہاں یہ خبر پبلش ہوئی تھی، یہ سب خاموش کیوں رہے؟ سپریم کورٹ جو ہر چیز پر اس وقت سو موٹو لے رہی تھی، اس پر خاموش کیوں رہی؟ جنرل باجوہ جو خود کو نجات دہندہ سمجھتے تھے پاکستان کا، وہ کیوں خاموش رہے؟ اس وقت کیوں نہیں کوئی کارروائی ہوئی جب یہ سب ہو رہا تھا؟ ان سوالوں کی بنیاد پر یہ تاثر پھر مضبوط ہوتا ہے کہ عمران خان کو یا اس سے پہلے نواز شریف کو جو سزائیں ہوئیں وہ اس وجہ سے نہیں ہوئی کہ انہوں نے کوئی جرم کیا تھا یا ان کو اس جرم کی سزا دینی تھی، بلکہ اس لیے ہوئی کیونکہ ان کو سیاست سے آؤٹ کرنا تھا۔ اور جیسے نواز شریف کو معافی ملی وہ اس لیے نہیں ملی کہ وہ معصوم تھے یا وہ معصوم ثابت ہو گئے تھے، بلکہ وہ اس لیے ملی کہ ان کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ اس طرح ان سزاؤں کے باوجود عمران خان کی جب ضرورت پڑے گی تو 14 سال کی جو سزا ہے وہ 14 دن بلکہ 14 گھنٹوں میں ختم ہو جائے گی۔ یہ ہے وہ نظام کا اصل چہرہ جس کو آپ کو دیکھنا اور سمجھنا ہوگا، ورنہ ہم عوام جو ہیں وہ یوں ہی پاگل بنائے جاتے رہیں گے اور ہم کسی جج، جنرل یا سیاسی لیڈر پر انتھا اعتبار کر کے ان کا احتساب کرنے کے بجائے
خود آپس میں لڑتے رہیں گے۔ تو یہ پوری اس کیس کی جو تھی وہ روح تھی، کہانی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ میں آپ کو وہ سمجھانے میں کامیاب ہوا ہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔